अस्सलाम वालेकुम। आज का मौजू है आइस एडिक्शन। मैं हूं डॉक्टर उमर। आइस का नशा आजकल बहुत ज़्यादा किया जा रहा है, हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा फैलता जा रहा है। बाकी नशों की निस्बत ये नशा जो है ये निस्बतन नया है। हमारे मुल्क में पहले ये बहुत ज़्यादा नहीं मुयस्सर था, ना ज़्यादा लोग इसको करते थे, ना ज़्यादा लोगों को पता था। लेकिन पिछले कुछ अरसे में पूरी दुनिया में जहाँ इसका इस्तेमाल बढ़ा है, उसके साथ साथ पाकिस्तान में इसका इस्तेमाल भी काफ़ी बढ़ा है। पहले तो हम ये बात करते हैं कि ये नशा होता क्या है। आइस बेसिकली मेथाम्फेटामीन है। एम्फेटामीन्स जो हैं ये ब्रेन स्टिमुलेंट्स होती हैं, यानी ये आपके दिमाग के अंदर जो डोपामीन नामी केमिकल है जो हमारी सेटिस्फेक्शन में और अचीवमेंट्स में रिलीज़ होता है, या हमें जब खुशी मिलती है बहुत ज़्यादा या रिवार्ड मिलता है किसी चीज़ का, तो दिमाग के मुख्तलिफ़ हिस्सों में ये रिलीज़ होता है। तो इस केमिकल को बड़े पैमाने पे दिमाग के अंदर रिलीज़ करती हैं। कोई भी ड्रग हम लें, एंड पे जाके वो हमारी ब्रेन का जो रिवार्ड सेंटर एक होता है ब्रेन में, उस पे ही एक्ट करती है। लेकिन एम्फेटामीन जो हैं, स्पेशली मेथाम्फेटामीन, आइस जिसका स्ट्रीट नेम है, ये जो ड्रग है ये आपके दिमाग के उन हिस्सों पे एक्ट करती है जो हिस्से रिवार्ड से मुतल्लिका हैं, जो आपकी जिस्म की हरकत व सकनात से मुतल्लिका हैं, या हमारी जो सोच है उसका ज़ाविया मुतय्यन करते हैं। ये यानी सोच का ज़ाविया थोड़ी सी एक ट्रिकी टर्म है, इसकी पे मैं बाद में आऊँगा। पहले मैं आपको बताता हूँ ये बनती कैसे है। एफिड्रा प्लांट है, उससे आइस बनती है। अब बनने के डिफरेंट मराहिल होते हैं इसके। जो कॉमन खांसी के शरबत या नज़ला ज़ुकाम की दवाइयों में सूडोएफेड्रिन यूज़ होती है, उससे भी समटाइम्स जो है वो केमिकली उसको चेंज करके एफेड्रिन बनाई जाती है और उससे फिर एम्फेटामीन्स बनाई जाती हैं। अफ़गानिस्तान में पिछले कुछ अरसे में बहुत बड़े पैमाने पे इस प्लांट की काश्त हुई है, और इस टाइम जितनी आइस यहाँ पे अवेलेबल है वो उसका एक बड़ा हिस्सा जो है वो इधर से आ रहा है। पहले वो जनूबी अमेरिका से भी आता था, अब जो है वो इधर से आ रहा है। अब आइस एक दफ़ा इंसान करता है तो उसको अच्छा महसूस होता है। मसलन उसको भूख नहीं लगेगी, बहुत ज़्यादा एक्टिव होगा, किसी एक काम पे कंसंट्रेट कर सकेगा, उसको लगेगा कि मैं जो है वो मेरे अंदर एक्स्ट्रा सलाहियतें आती हैं इससे और मैं ये करूँगा। ख़ुसूसन हमारी जो यंग फीमेल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा इस नशे को इस्तेमाल करती हैं, क्योंकि वेट रिडक्शन होती है इससे। दे वर्क आउट एंड दे थिंक के जो ये आपका वज़न के साथ साथ आपकी जो कंसंट्रेशन है वो बढ़ा रही है। लेकिन एक दफ़ा लेने के बाद इंसान जब दोबारा लेता है, एक तो ये आपको 2-3 रातें ये लोग जागते हैं लेने के बाद मुस्तकिल, क्योंकि इससे नींद आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, आप बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं। और फिर जब क्रैश होता है, जब वो नशा उतरता है, तो फिर 1-2 दिन 3-3 दिन ये लोग सोए रहते हैं और खाना खाते हैं, सो जाते हैं। ये अमल जो है ये रिपीट होता है। रिपीट होते होते यहाँ तक बात पहुँच जाती है कि इसके बगैर इनसे नहीं रहा जाता। इस नशे का जो सबसे बड़ा इशू है वो ये है कि ये जो डोपामीन एक्सेस के सिम्टम्स होते हैं, जो हमारे दिमाग में जो साइकोटिक पेशेंट होते हैं उनके दिमाग के अंदर जो तब्दीलियां होती हैं वो आइस लेने से भी हो जाती हैं। मसलन पहले तो मिजाज के अंदर चिड़चिड़ापन आता है, गुस्सा, और गुस्से पे काबू जो है वो रखना मुश्किल हो जाता है। गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, इरिटेबिलिटी हो जाती है मिजाज में, जो आपकी मूवमेंट्स हैं जिस्म की वो थोड़ी सी जर्की हो सकती हैं, झटके से लगना, या चेहरे की मूवमेंट बैठे बैठे जो है वो मसल ट्विच होना, ये हो सकता है। उसके बाद फिर अगले लेवल के अंदर इंसान को पैरानोया शुरू हो जाता है। मसलन वो शक शुबा करना शुरू कर देता है बिला वजह, एक ऐसी बात, एक ऐसा काम या किसी रिलेटिव पे, घर वालों पे, दोस्तों पे, जो और कोई सोचेगा भी नहीं, उसको लगेगा ये मेरे ख़िलाफ़ हो गए हैं, मुझे नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। यहाँ से फिर अगली जो अलामतें हैं साइकोसिस की वो आना शुरू हो जाती हैं। मसलन इन लोगों को फिर ऐसी आवाज़ें सुनाई देती हैं जो किसी और को नहीं आती,
اور ان آوازوں کا کانٹینٹ کچھ بھی ہو سکتا ہے. یوزلی مطلب کوئی آواز کوئی کسی کی آتی ہے, کوئی نام لے کے بلا رہا ہے, یا کوئی ان کو جو ہے کوئی کام کرنے کا کہہ رہا ہے, یا ان کو ڈیروگیٹری ریمارکس دے رہا ہے, یا رننگ کمنٹری کو جو کام کر رہے ہیں وہی آوازیں آ رہی ہیں. تو مختلف صورتیں ہو سکتی ہیں, ایک آواز بھی ہو سکتی ہے, ایک سے زیادہ بھی ہو سکتی ہیں. یہ ساری علامتیں آئس لینے کے کچھ عرصے کے بعد جو ہے آہستہ آہستہ شروع ہو جاتی ہیں, اور یہاں تک نوبت آ جاتی ہے کہ پھر انسان جو ہے وہ ریالٹی سے, حقیقت سے مکمل طور پہ جو ہے وہ قطع تعلق کر لیتا ہے, اور اپنی دنیا میں جو ایک اس کی خیالی دنیا ہوتی ہے جس میں اس کے خلاف لوگ ہوئے ہیں, اس کو آوازیں سنائی دے رہی ہیں, وہ سارا اس میں آ جاتا ہے. ایسے لوگوں کو علاج کی پھر ضرورت پڑتی ہے. پہلا تو جو نشہ روکنے کا کام ہے یہ تو حکومت کا ہوتا ہے, پالیسی ساز اداروں کا ہے کہ وہ اس کی جو سمگلنگ ہے, اس کی ترسیل ہے, اس کی جو سیل ہے اس کو روکیں. اس کے بعد پھر جب اگر آپ کے قرب و جوار میں کوئی بندہ اس طرح کا آپ کو نظر آتا ہے جو آئس کر رہا ہے, کیونکہ کامن ہے یہ, اس کو یوزلی لوگ گلاس کے چھوٹے وہ ہوتے ہیں برتن سے کہہ لیں, یا پائپس ہوتی ہیں ان کے اندر کرتے ہیں, کرسٹل ہوتے ہیں جیسے کرسٹل میتھ کہا جاتا ہے, اس کو گرم کرتے ہیں اور اس کا جو اسموک ہے اس کو انہیل کرتے ہیں یا سنف کر لیتے ہیں. اس طریقے سے یہ نشہ کیا جاتا ہے. لیکن اس کے جو اثرات ہیں وہ اتنے برے طریقے سے آپ کے دماغ کو متاثر کرتے ہیں. اس کے بعد پھر آپ کو اینٹی سائیکوٹکس کی ضرورت پڑتی ہے. یعنی جب ہم علاج کرتے ہیں تو ہمیں وہ دوائیاں جو ہم سائیکوسس کے پیشنٹس کو دیتے ہیں, اسکیزوفرینیا کے, بائی پولر کے پیشنٹس کو دیتے ہیں, ہمیں وہ ان دوائیاں ان کو دینی پڑتی ہیں, کیونکہ اگریشن بہت زیادہ آ جاتا ہے ان میں. اتنا زیادہ غصہ, اتنا زیادہ اگریشن آ جاتا ہے کہ بعض اوقات قتل تک بھی نوبت پہنچ جاتی ہے. زیادہ چانسز یہ ہوتے ہیں کہ آپ اس طرح کا کوئی جرم کر دیں جو آپ نارمل حالت میں نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ آپ کے برین کی جو پوری کی پوری ورکنگ ہے اس کو چینج کر دیتا ہے, ریالٹی سے کٹ آف کر دیتا ہے. ٹھیک ہے, اب اس کو کاؤنٹر کرنا, اس کا علاج کرنا, ہم ایڈمٹ کیا جاتا ہے ان پیشنٹس کو, ڈپینڈز اپون کہ ان کی سمپٹمیٹک سیویرٹی کتنی ہے. ان کو کرنے کے بعد, ایڈمٹ کرنے کے بعد ان کو سپورٹیو جو کچھ میڈیکیشن ہے جس طرح پینز ایکس کی ہیں وہ دی جاتی ہیں, اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ان کو جو ہے وہ اینٹی سائیکوٹکس دی جاتی ہیں تاکہ ان کے جو سائیکوٹک سمٹمز ہیں, جو پیرانویا ہے, جو باقی چیزیں ہیں وہ ٹھیک ہوں اگر وہ موجود ہوں. تو اگر کوئی ارلی سٹیجز پہ ہے تو اس کا علاج آسان ہوتا ہے جس طرح باقی ساری ڈرگس کا ہے. اگر کوئی بعد کی سٹیج پہ ہے تو اس کے لیے پھر تھوڑا زیادہ وقت درکار ہوتا ہے. اس میں یہ چیز سمجھنا بہت ضروری ہے کہ ہم جب موٹیویشن اسیس کرتے ہیں کہ انسان خود چھوڑ رہا ہے یا اس کو چھڑوایا جا رہا ہے زبردستی, تو اس کے ساتھ ہی ساتھ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ نشہ کرنے کی یا نشہ چھوڑنے کی کس سٹیج پہ ہے, کہ کیا اس نے ابھی سوچا ہے, کیا اس کو یہ خیال آنا شروع ہو گیا کہ جو میں کر رہا ہوں یہ چیز نقصان دہ ہے, مجھے چھوڑ دینی چاہیے. کہ اچھا اگر اس کو خیال آ رہا ہے تو کیا وہ اس نے اس کے بارے میں پلان کیا کہ میں نے کس طرح سے چھوڑنی ہے. اچھا اگر پلان کر لیا اس نے کس طرح سے چھوڑنی ہے, تو کیا وہ ایکشن سٹیج پہ آ گیا کہ وہ ہیلپ کے لیے آئے, کسی کے پاس جائے, جا کے اس کو کہے کہ بھئی میں نے یہ پرابلم مجھے آ رہی ہے اور میں یہ ڈرگ ابیوز کا شکار ہوں, میں اس سے جان چھڑوانا چاہتا ہوں. تو اس کو ہم ایکشن سٹیج کہتے ہیں. یہ ماڈل آف چینج ہے, پروچیسکا ماڈل آف چینج کہتے ہیں کہ کہاں پہ ہے. پھر اس کے بعد پھر ایکشن سٹیج کے بعد پھر اگلے مرحلے میں وہ بندہ مینٹیننس کے فیز میں آتا ہے, جب وہ چھوڑ دیتا ہے, چھوڑ ہی رکھتا ہے. اور ایک بات جو سمجھنے والی یہ ہے اور کہ 90% جو لوگ ہیں کسی بھی نشے کے وہ ریلیپس کرتے ہیں, وہ دوبارہ کرتے ہیں. تو اس میں کہا جاتا ہے کہ جو ریلیپس ہے دیٹ از پارٹ آف چینج, کہ اگر ایک دفعہ ایک انسان نے چھوڑی ہے وہ دوبارہ اس پہ لگا ہے, وہ دوبارہ بھی چھوڑے گا. تو یہ جو پارٹ ہے چھوڑنا, یہ اس کا اور دوبارہ پھر ریلیپس کرنا, یہ ہوتا ہے جب انسان چھوڑتا ہے. ایک دفعہ اس طرح ریلیپس کرتا ہے, 2 دفعہ کرتا ہے, زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ 3ری دفعہ تک چھوڑ دیتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ معلومات جو ہے آئس کے بارے میں اور نشے کے بارے میں یہ آپ کو پسند آئے گی. مزید ایسی معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے سائیکیٹری کلینک. آپ کا بہت شکریہ.